خوش ہوں گے، خیریت سے ہوں گے۔ اللہ پاک ہم سب کو ہمارے گھروں میں خوش اور آباد رکھے اور ہمیں اپنی نعمتوں اور رحمتوں سے نوازے رکھے۔ تو جی، یہ میرا سیٹرڈے کا ولاگ ہے اور سیٹرڈے کو ہم نے فل ڈے اسپینڈ کیا تھا لکی ون مال میں، اور بہت اچھی سمر سیلز لگی ہوئی ہیں اور بچوں نے کیئر فور سے کافی اسنیکس کی شاپنگ کی، اور کیئر فور سے فوڈ سیکشن سے ہم نے اپنا لنچ بھی کیا۔ بہت اچھا کھانا اویلیبل ہوتا ہے وہاں پہ لنچ ٹائم پر، اور ہم نے بہت مزے سے انجوائے کرا اپنا کھانا۔ تو جی، ہم نے کی بہت ساری شاپنگ۔ شاپنگ جو میں نے کی تھی وہ میں نے کی تھی الکرم سے، کھاڈی سے، اور ای سی ایس انسگنیا سے جو ہے میں نے شوز کی شاپنگ کری ہے، اور جو بھی وہاں پہ بچوں کے لیے اویلیبل انٹرٹینمنٹ ہے وہ ہم نے سب کچھ انجوائے کیا۔ تو یہ بس ٹور رائڈ ہے، لکی ون مال کا راؤنڈ دیتے ہیں 100 روپیز ایچ میں، بچوں نے یہ انجوائے کری۔ کافی اچھا رہا ہمارا دن، ہم نے بہت اچھا گزارا، میں نے کافی اچھی شاپنگ بھی کی۔ بہت جلد میں آپ لوگوں کے ساتھ اپنی سمر شاپنگ ضرور شیئر کروں گی، اور بہت اچھی شاپنگ سیلز لگی ہوئی ہیں آج کل، کیونکہ یہ ٹائم مجھے اچھا لگتا ہے زیادہ شاپنگ کرنے کے حوالے سے۔ کیونکہ اگر آپ انسٹچ سوٹس لے رہے ہیں برانڈس کے، تو آپ کو فیبری اور مارچ میں، کیونکہ اب تو رمضان جو ہے وہ اپریل کے اسٹارٹنگ میں ہی شروع ہو جائے گا، تو ہم لوگ جو ہے اپنی پہلے سے شاپنگ بھی کر لیں تو ایزی ہمیں رہے گا کہ رمضان سے پہلے ہم لوگ اپنے جو ہیں سوٹس وغیرہ ریڈی کر لیں گے۔ کیونکہ بہت اچھی آفرز لگی ہوئی ہیں، اور میرا تو دل چاہتا ہے کہ رمضان میں میں روز نیا سوٹ پہنوں۔ تو الحمدللہ میں نے بہت زیادہ اچھی شاپنگ کری۔ اگر آپ کو میری ویڈیو اچھی لگی ہو تو پلیز لائک اینڈ سبسکرائب ٹو مائی چینل۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے اللہ حافظ۔